بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ صراط مستقیم سعودی نیوز چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ آج 10 اگست 2021 ہے۔ سعودی وزارت صحت کی جانب سے وبائی مرض کرونا سے متعلقہ اہم ترین رپورٹ جاری کر دی گئی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران سعودی عرب میں 864 افراد وبائی مرض کرونا کا شکار ہو چکے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران ہی 451 افراد صحتیاب بھی ہوئے ہیں، جبکہ 12 افراد کا کرونا کی وجہ سے پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران انتقال بھی ہو گیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سعودی وزارت صحت کی جانب سے مختلف ریجن یعنی منطقوں کے لحاظ سے سعودی عرب میں کتنے افراد آئے ہیں، اس کی تفصیلات کچھ یہ ہیں۔ سعودی وزارت صحت نے بتایا کہ مکہ المکرمہ ریجن، جس میں جدہ بھی شامل ہے، سب سے زیادہ متاثر ہے۔ 169 افراد یہاں کرونا کا شکار پچھلے 24 گھنٹوں میں ہو گئے ہیں۔ ایسٹرن ریجن، جو دمام سے ملحقہ علاقے ہیں، 125 کیسز دیکھے گئے ہیں۔ ریاض ریجن میں 121 ہیں۔ عسير ریجن میں 115 کیسز وبائی مرض کرونا کے ریکارڈ پر آئے ہیں۔ جزان ریجن میں 85 افراد ہیں۔ القسیم ریجن میں 71، مدینہ منورہ ریجن میں 50، نجران ریجن میں 36، حائل ریجن میں 30، تبوک ریجن میں 23، اور ناردرن بارڈر اور شمالی حدود سے ملحقہ جو علاقے ہیں وہ 19 افراد دیکھے گئے ہیں۔ البہا ریجن میں 18 کیسز ہیں، جبکہ الجوف ریجن میں 12 افراد متاثر ہوئے ہیں۔ سعودی وزارت صحت کی تازہ ترین اطلاعات کے مطابق 10,829 ایکٹیو کیسز سعودی عرب میں موجود ہیں، جبکہ 1,396 کی حالت کافی زیادہ خراب ہے۔ دوستو، اہم ترین انڈین فلائٹ سے متعلقہ خبر میں نے اسی چینل پر شیئر کی ہے، اسے لازمی دیکھیے گا۔ ویڈیو لائک کر کے شیئر بھی کیجیے گا۔ السلام